अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सजाद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज काला तितर खुशाब ग्रुप। फ्रेंड्स, एक नई इंफॉर्मेटिव इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आप लोग दोस्तों के यहाँ हाजिर खिदमत हूँ। एक बार फिर कुछ दो चार टिप्स जो हैं वो आप लोगों के यहाँ हाजिर खिदमत करेंगे। तो फ्रेंड्स, कभी भी अगर आप ये जानने की कोशिश कर रहे हैं, अगर आपने ये समझना है, इस बात को जानना है कि क्या मैंने जो तितर रखा हुआ है, जो मैंने तितर पाला हुआ है, खा वो काला तितर हो या खा वो डकनी तितर हो, क्या वो मेरे पास खुश है या नहीं, वो मेरे पास मेरे पिंजरे में खुश है, मेरे पास वो सेहतमंद है या नहीं। तो आपने इस अंदाजे से चेक करना है। जैसे अभी आप काले तितर को देख रहे हैं, वो तलखियाँ कर रहा है, वो भाग दौड़ कर रहा है पिंजरे में। तो ये तो एक अगर एक बेसिक बात आपको बताऊं तो ये एक ऐसी इंफॉर्मेशन है, ऐसी बात है कि जैसे आप सारे लोग समझते हैं कि तितर कोई भी हो, काला तितर हो या डकनी तितर हो, तो वो पिंजरे का एक कैदी है। तो वो जो कैदी तितर होता है वो अपने तरफ से कुछ और कर रहे होते हैं और हम लोगों ने ऐसी चीज़ों को कुछ और नाम दिया हुआ होता है कि हमारे ये जो तितर है ये बहुत ज़्यादा नोकबाजी करता है, काला तितर, या बहुत ही भाग दौड़ करता है पिंजरे में। तो इस तरह नहीं होता। वो बेचारा अपनी तरफ से निकलने की कोशिश कर रहा होता है। हर टाइम उसकी यही कोशिश होती है कि मैं इससे कैसे निकलूँ, मैं कैसे आज़ाद हो जाऊँ। तो वो इस वजह से वो तलखियाँ करता है, गर्मी करता है, वो बहुत ज़्यादा भाग दौड़ करता है पिंजरे में, या वो जो है वो बहुत ज़्यादा नोकबाजी करता है। तो ये जो अभी डकनियों का जोड़ा है फ्रेंड्स, पहले मैंने वीडियो एक इनकी ऑलरेडी बनाई है कि जैसे इनको मैंने बैर आज़ाद छोड़ा हुआ था मिट्टी में। तो वो वीडियो क्लिप्स भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो मिट्टी में खिलाना एक किस्म का गौसल होता है। गौसल जो है वो जैसे इंसान के लिए, इंसान की सेहत के लिए ज़रूरी है साल के 12 महीने, इसी तरह परिंदों के लिए भी साल के 12 महीने वो गौसल जो है ये बहुत ज़रूरी है। लेकिन उस हर चीज़ का फिर एक अपना तरीक़ाकार है, अपना एक निज़ाम है। जैसे हम गर्मियों में ठंडे पानी से गौसल करते हैं तो वो हमारे लिए बेहतर साबित होता है और वो फ़ायदेमंद साबित होता है। इसी तरह वही गौसल जब हम सर्दियों में कर रहे होते हैं 12वें पहले महीने में, तो हम गर्म पानी से करते हैं तो हमारे लिए वो फ़ायदेमंद साबित होता है। तो फ्रेंड, इसी तरह फिर इन चीज़ों का आपने लाजमी ख्याल रखना है, छोटी छोटी चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। तो फिर इंशाअल्लाह जो है आपके तितरों की बीमारियाँ नज़दीक भी नहीं आएंगी। तो अभी ये जो मेरा जोड़ा है ये मिट्टी में खेल कर आया हुआ है, इन्होंने ऐसे समझो कि गौसल किया हुआ है। तो ये कैसे इत्मीनान में बैठे हुए हैं और कैसे ये आराम से बैठे हैं, और बाकी वो वाले जो भाई साहब हैं वो अपनी उछल कूद और ऐसी चीज़ों में लगे हुए हैं। क्योंकि थोड़ा सा डकनी तितर काले तितर की निस्बत सेहत के हवाले से ये थोड़ा ढीठ किस्म का, सख्त किस्म का होता है। इतना ये नरम नाजुक नहीं होता जितना कि काला तितर होता है। तो उसको आज मैंने थोड़ा सा मिट्टी नहीं दी है कि मैंने कहा हवा वगैरह चल रही है तो कोयटे में काफ़ी सर्दी भी पड़ रही है। तो डकनी जो मेरे तितर है, ये जो पेड़ है, इसको मैंने मिट्टी में खिलाया है और आज तो बहुत ही ज़्यादा मैंने कम से कम 2-2.5 घंटे इनको मिट्टी में छोड़े रखा है। तो ये जो है वो अपने परों को कभी भी आपने अपने तितर को ये चेक करना है ना कि क्या मेरे पास जो काला तितर है वो खुश है या नहीं। तो फिर इंशाल्लाह जब ऐसी हरकतें तितर करते हैं, अब ये पेड़ जो है ये बिल्कुल ही अंडों के लिए तैयार है इंशाल्लाह से। ये लकी मरद से मैंने ये जोड़ मंगाया हुआ है और ये बहुत ही अच्छे टॉप तितरों के बच्चे हैं, अच्छी नस्ल है, लड़ाई वाले तितरों के बच्चे हैं। और जो बड़े साइज़ के, जो कह लें आपके बड़े साइज़ के तितर होते हैं, उस नस्ल में से ये हैं। और इंशाल्लाह मेरी शौक़ के लिए भी, ताकि मेरे लिए भी ये फ़ायदेमंद साबित हो जाए। तो फ्रेंड्स, ऐसी छोटी छोटी चीज़ों का आप ख्याल रखा करें तो इंशाल्लाह आपका तितर जो है वो दिन ब दिन फिट होता चला जाएगा और आपके साथ बहुत ज़्यादा फिट हो जाएगा। और उसकी सेहत जो है, उसकी खुराक का आपने ख्याल रखना है। बस दिन में 2 बार आपने अपने तितर को लाजमी खुराक देनी है, लाजमी खुराक आपने देनी है अपने तितर को। तो सुबह जो देते हैं, फिर शाम को डोलियों को साफ़ करें, धुलाई करें, खुश करें और फिर रात का दाना जो है वो शाम को इनको डालें।
صبح کو پھر ڈولیوں کو جو ہے آپ اتاریں، خالی کر دیں، دھلائی کریں، صاف کریں، اور دن کا دانہ جو ہے وہ آپ ڈال دیں۔ ایسا نہ ہو رات کو تو مکمل ایک جو سادہ غذا ہوتی ہے سال کے 12 ماہ جو چلتی رہتی ہے، جو ہم لوگ دیتے رہتے ہیں، ویسے طاقت کے لیے تو آپ کوئی بھی چیز اپنے تتر کو دے سکتے ہیں، بادام دے سکتے ہیں، پستہ دے سکتے ہیں، چلگوزے دے سکتے ہیں، تو اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو طاقتور چیزیں۔ لیکن پیٹ بھرنے کے لیے ان کے لیے جیسے انسان کوئی بھی فروٹ کھا لیتا ہے، کوئی بھی مٹھائی کھا لیتا ہے، کوئی بھی چیز کھا لیتا ہے، تو اس کے پیٹ بھرنے کے لیے وہی روٹی اور سالن ہوتا ہے۔ تو ان کے بھی جو پیٹ بھرنے والی غذا ہے وہ یہی ہے، ٹھوس غذا جو ہے صبح ان کو دال دیں، دال اور تھوڑا سا باجرہ مکس کر کے رات کو پانی میں گیلا کر کے دیں۔ خشک باجرہ آپ نے کبھی بھی نہیں دینا ہے، وہ ایسا سمجھ لیں آپ کے تتر کے لیے جیسے کوئی کسی غیرت مند بندے کو کوئی گالی دے دیتا ہے، تو وہ اس کو آپ نے گالی سمجھنا ہے، باجرے کو وہ آپ نے نہیں دینا اپنے تتر کو کبھی بھی۔ وہ تتر کو خشک کرتا ہے، تتر کے جسم کو کمزور کر دیتا ہے، اس کی ہڈیاں نکل آتی ہیں بیچارے کو، تو وہ تتر ایک قسم کو بدصورت ہو جاتا ہے، خوبصورت پرندہ نہیں لگتا، اس کی خوبصورتی چلی جاتی ہے۔ تو اگر دینا ہے تو اس کو گیلا کر کے دیں، رات کو گیلا کر کے رکھیں، صبح اس کو وہ دے دیں دال کے ساتھ، اور شام کو پھر جو ہے وہ ڈولیوں کو کلٹی کر دیں، اور رات کو گندم کا دیسی گندم کا آٹا جو ہے وہ آپ لے لیں، اور ملائی جو دودھ کی ملائی ہوتی ہے اس کے اندر اس کو گوندھ کر سخت قسم کی چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لیں، وہ اپنے تتروں کو دیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کالا تتر ہے وہ رات کو بہت زیادہ خوراک کرتا ہے، بند کپڑوں کے اندر بہت زیادہ خوراک کرتا ہے، اندھیرے میں بہت زیادہ خوراک کرتا ہے، روٹین تھوڑی سی آپ سمجھ لیں، اور ڈکنی جو ہے وہ ہاتھ سے بہت زیادہ خوش ہو کر کھاتا ہے۔ رات کو آٹے کی گولیاں جو ہیں اتنی ڈولی میں پڑی ہوں گی تو وہ نہیں کھائے گا جتنا آپ کے ہاتھ سے پکڑ پکڑ کر کھائے گا۔ ڈکنی تتر آپ کے ہاتھ سے اتنا ایک چیزوں کو پکڑ کے کھاتا ہے کہ اس کا پیٹ بھر جاتا ہے، اتنا وہ کھاتا رہتا ہے، کھاتا رہتا ہے، کھاتا رہتا ہے۔ اور کالا تتر جو ہے چونکہ وہ ایک نازک نفیس پرندہ ہے، تو اس کی پھر ایک رہن سہن کا اور زندگی گزارنے کا بھی ایک الگ ہی طریقہ کار ہے۔ وہ پھر اپنی مرضی سے رات کو تھوڑا تھوڑا وہ کھاتا رہتا ہے، صبح تک اس کی جو ڈولی ہے وہ بالکل خالی ہوئی پڑی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ کبھی اپنے تتروں کو زیادہ خوراک دے دیتے ہیں، رات کا بچا ہوا آٹا آپ نے صبح اس کو خوراک دینے میں دیر کر دی ہے، آپ نے نہیں دیا، یا آپ بھول گئے ہیں، آپ نے سارا دن اس کو کوئی چیز نہیں ڈالی، تو رات کا جو بچے ہوا کھانا ہوتا ہے وہ تو بیچارہ بھوک کے مارے وہ کھائے گا، لیکن وہ چیزیں پھر آٹا جو ہے وہ تو اگر 12 گھنٹے کے گولیاں پڑی ہوئی ہیں تو وہ تو صبح تک خشک ہو جاتی ہیں، تو وہ پھر دن کو اگر یہ کھائے گا تو اس کی صحت کو وہ خراب کرے گی، تتر آپ کا بیمار ہو سکتا ہے، اس کی صحت ڈاؤن ہو سکتی ہے۔ تو ایسی چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اور جیسے یہ ابھی پروں کو کھل جا رہے ہیں، اپنی جسم کی سیٹنگ کر رہے ہیں، بناؤ سنگار کر رہے ہیں، تو اگر آپ کا کالا تتر اسی پوزیشن میں کھڑا ہے، آپ کا ڈکنی تتر اسی پوزیشن میں کھڑا ہے فرینڈز، تو آپ نے یہ بات ایک بالکل ہی ذہن نشین کر لینی ہے کہ آپ کا تتر جو ہے وہ آپ کے ساتھ خوش ہے، آپ کے پنجرے میں وہ ایک خوش اور مطمئن زندگی گزار رہا ہے۔ تو فرینڈز چیز رکھیں تو اچھی رکھیں، نسلی چیز لے کر رکھیں، وہ چیز آپ کو کل کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی، جو اچھی چیز ہوگی، جو نسلی چیز ہوگی۔ اور باقی رکھنے کا جو طریقہ کار ہے اس کو بھی ایک طریقے سے رکھیں، تو انشاءاللہ آپ کے شوق میں مزہ آئے گا، اور آپ کو چیزیں رکھنے میں جو ہے وہ تو لکا پٹھا ہے میرے جی ماشاءاللہ، کالا لکا، تو اللہ خیر کرے۔ بس جو میری شوق ہے، جو میری شوق کی تیاری ہے، یا جو میری سردیوں میں دینے والی تتروں کو خوراک ہوتی ہے، انشاءاللہ سے میرا اس میں اتنا وہ ہوتا ہے کہ صرف ابھی جو آگے جنوری کا ماہ ہے وہی میرے تتر میں خاموش رہنا ہے، اس میرے کالے تتر میں وہی خاموشی اختیار کرنی ہے جنوری کا ماہ۔ انشاءاللہ جنوری کے اینڈ میں یا 1 فروری میں جیسے تھوڑا سا موسم چینج ہوگا تو میرے تتر جو ہے وہ چھیڑ پکڑ جاتے ہیں، اور انشاءاللہ اچھی گلیاری شروع کر دیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ سے میں امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی چھوٹی ٹپس جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، چھوٹی چھوٹی انفارمیشن والی باتیں جو آپ کو بتائی ہیں، انشاءاللہ آپ کے شوق میں یہ اضافہ کریں گی۔ اور نئے آنے والے لوگوں سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور انشاءاللہ پہلے بھی بہت سی ویڈیو چینل پر آلریڈی اپلوڈڈ ہیں، بہت سے نسخے اپلوڈڈ ہیں کہ سردیوں میں تتر کو کیا دینا ہے، گرمیوں میں تتر کو کیا دینا ہے، تتر خوراک نہیں کر رہا، اس کا ہاضمہ خراب ہے تو اس کو کیا دینا ہے،
اور تتر کریز نہیں کر رہا تو اس کو کیا دینے، انشاءاللہ بہت سے نسخے آلریڈی اپلوڈڈ ہیں چینل پر. تو دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو یار آپ لوگ لائک کر دیے کریں، سبسکرائب کر دیے کریں، ویڈیو کو شیئر کر دیے کریں، تاکہ پھر ہمیں بھی انٹرسٹ پیدا ہوتا ہے کہ آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو دیکھنے میں، ہماری معلومات دیکھنے میں انٹرسٹ ہے. تو ہم بھی دن بدن نئی ویڈیو، نئی ٹپس اور نئے نئے خوبصورت پرندے آپ لوگوں کے ہاں خدمت میں لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں. تو اجازت دیجیے، یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو شیئر کر دیں، لائک سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.